बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, एस्ट्रोलॉजर हैं। आज ज़ंजानी साहब से जो टॉपिक है वो टॉपिक ये है कि जी जुलाई के खुश नसीब बरूज वो कौन से हैं और कितने हैं जिनको जुलाई में जिनकी किस्मत चमक रही है और जो फंसे हुए काम है वो निकल रहे हैं और खुशकिस्मती इनके दर पर होगी इंशाअल्लाह। वो कौन से बरूज हैं वो ज़ंजानी साहब से ही पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह के करम, आप ठीक हैं भट्टी साहब? अल्हम्दुलिल्लाह सर। सर, जुलाई स्टार्ट हो गया बिल्कुल। या होने वाला है। तो आप बताएं कि इसमें कौन से माशाल्लाह से खुश नसीब लोग हैं। देखिए भट्टी साहब, इसमें मंथ ऑफ जुलाई को अगर हम लोग देखें तो जुलाई का महीना इस्लामी तौर के ऊपर एक तो इब्तदाई तौर पे हमें लाएगा मुहर्रम का पहला अशरा, हम्म। जिसमें हमारे पास अशूरा का दिन भी आएगा। आई थिंक 7 मुहर्रम को है, 7 जुलाई को है। इसके बाद देखा जाए तो उसमें फिर इसी इस्लामी महीने में हमारे पास आ जाएगा माह सफ़र। तो मुहर्रम और सफ़र मंथ ऑफ जुलाई में कंबाइन हो रहा है। और इसके अलावा पूरे मंथ ऑफ जुलाई में अगर हम लोग देखें तो जुलाई के महीने में जहाँ पे सन ने अपनी पोजीशन चेंज करनी है, वीनस पोजीशन चेंज करेगा, वहीं पे मार्स अपनी प्लेसमेंट को चेंज करेगा। तो ये 3 मेजर प्लानिटरी पोजीशंस हैं जो कि इस पूरे महीने में अपने ज़ोडिक साइंस के हाउसेस चेंज करने जा रहे हैं। अच्छा। इसके अलावा देखा जाए तो मरकरी एक वाहिद ऐसा ज़ोडिक साइन होगा जुपिटर और सैटर्न के बाद। मरकरी एक ऐसा ज़ोडिक साइन है जो कि है तो फास्ट मूविंग, और अक्सर व बेशतर ये पूरे महीने में 2 से 3 ज़ोडिक साइंस को कवर कर रहा होता है। लेकिन इस पूरे महीने में इसने रहना है एक ही ज़ोडिक साइन में। पहले ये डायरेक्ट पोजीशन पे होगा, फिर ये रेट्रोग्रेटेड होगा। तो इसी वजह से ये पूरा महीना एक ही ज़ोडिक साइन पे अपना सफ़र जारी रखेगा और उसी ज़ोडिक साइन के ऊपर ये ज़्यादातर फोकस्ड करेगा। ज़रूर। अब इस एतबार से देखा जाए तो यहाँ पे जहाँ पे हमारे पास हमारे इमोशंस, हमारी सोच, हमारे फीलिंग्स, हमारे महसूसात, हमारे अल्फाज, हमारे जहन में आने वाले तमाम तर ख्यालात, उनको रिलेट करने वाला चाँद, अगर मंथ ऑफ जुलाई में देखें तो ये ऑब्वियसली पूरे 12 के 12 ज़ोडिक साइंस को पूरे महीने में कवर करता है। और पूरे महीने में कवर करने के बाद अपना सर्कल जो है महीने से पहले पहले दोबारा स्टार्ट कर चुका होता है। तो इस लिहाज से इस पूरे महीने में कुछ ऐसी प्लानिटरी पोजीशंस हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा खुशबख्त होंगी, पॉजिटिव होंगी। गो के इसमें रिजत तारत का भी ज़माना आना है, लेकिन हम चूँकि बात कर रहे हैं खुशबख्ती की, प्रॉस्पेरिटी की, पॉजिटिविटी की, तो रिजत तारत की हम डेट्स को थोड़ा सा ओवरलैप करेंगे बाकी ज़ोडिक साइंस के कंपैरेटिवली, और फिर देखेंगे कौन से ऐसे ज़ोडिक साइंस हैं जो कि 12 के 12 ज़ोडिक साइंस में से ज़्यादा खुशबख्त और ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगे। ज़बरदस्त। क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मरकरी की रेट्रोग्रेशन की वजह से 2 ज़ोडिक साइंस को मैंने स्किप किया है, अदरवाइज़ वरना ये दो ज़ोडिक साइंस जो हैं इस महीने भी बहुत ज़्यादा खुशबख्त रहने वाले थे। लेकिन सिर्फ क्योंकि मरकरी यहाँ पे रेट्रोग्रेट हो रहा है, मरकरी की रेट्रोग्रेशन कहीं न कहीं पे थोड़ा-सा आपके इमोशंस को और आपके फैसलों को डिस्टर्ब करेगी। तो सिर्फ इस वजह से उन 2 ज़ोडिक साइंस को स्किप करते हुए 4 ज़ोडिक साइंस को मैंने यहाँ पे फाइनलाइज़ किया है कि इन 4 ज़ोडिक साइंस की मुक़द्दर में पैसा होगा, इनकी नसीब में खुशबख्ती होगी, इनके घर का सुकून इनको मिलेगा, इनकी ज़ाती सवारी, ज़ाती प्रॉपर्टी, ज़मीन, जायदाद, और इवन कि इनके अगर कोई विरासती मसले चल रहे थे वो सुलझना शुरू होंगे। ज़बरदस्त। फिर इनकी ज़िंदगी में बैरून मुल्क सफ़र की ख्वाहिश या अब्रॉड किसी भी तौर के ऊपर कोई काम कर रहे हैं, ई-कॉमर्स है, फ्रीलांसिंग है और इन्वेस्टमेंट्स हैं किसी भी तौर के ऊपर, उसमें कामयाबी का मिलना। और इसके साथ-साथ इनकी ज़िंदगी में जो ये थोड़े से ख्वाब देख रहे थे, उन ख्वाबों से ये कम होके हकीकत पसंदी के तौर के ऊपर अपनी ज़िंदगी में कुछ चीज़ों को मोल्ड करना शुरू करेंगे। तो हकीकत पसंदाना तौर के ऊपर मंथ ऑफ जुलाई जो है वो इन चारों ज़ोडिक साइंस के लिए खुशबख्तियाँ लेके आएगा ज़बरदस्त। कि चीज़ें हवा में नहीं होंगी, बल्कि चीज़ें चीज़ें ग्राउंड रियलिटीज़ के ऊपर होंगी, और ग्राउंड रियलिटीज़ की ही बुनियाद के ऊपर इनकी ज़िंदगी में पैसा भी बरसेगा, इनाम लॉटरी जो है वो भी इनकी मुकद्दर में होगा, और इनकी ज़िंदगी मुकद्दर में अपनों का साथ, अपनों का तावन, दोस्तों का तावन और अपने काम की जगह के ऊपर इज़्ज़त और बढ़ावा रहेगा। अब ज़बरदस्त। इन 4 ज़ोडिक साइंस में देखा जाए तो इसमें पहला ज़ोडिक साइन आता है टॉरस बुर्ज सौर। टॉरस वालों की ज़िंदगी में जहाँ पे फाइनेंशियली तौर के ऊपर बेनिफिट्स मिल रहे हैं, वहीं पे इनकी ज़िंदगी में कहीं न कहीं पे डूबी हुई और फँसी हुई रकम इनको वापस मिलेगी। उसके बाद इनकी ज़िंदगी में लोग जो इनसे मिस कमिटमेंट्स कर रहे थे, लोगों की तरफ से फ़ेवर्स फ़ायदे नहीं मिल रहे थे, वो कमिटमेंट्स पूरी होना शुरू होंगी, और जो चीज़ें डिले चल रही थी, वो डिले इनकी ज़िंदगी में ख़त्म होना शुरू होगा। फिर ज़बरदस्त। इनकी ज़िंदगी में देखें तो इनकी ज़िंदगी में घर से जुड़े हुए जितने मसाइल या परेशानियाँ थी, उनका इनको अच्छा सॉल्यूशन मिलना शुरू होगा। घर से जुड़ी हुई जो प्रॉब्लमैटिक चीज़ें थी, उनमें इनको कोई अच्छा सुझाव मिल जाएगा, और इनकी ज़िंदगी में घर के माहौल में सुख और अमन आना शुरू होगा। ज़बरदस्त। अब इसके बाद अगले ज़ोडिक साइन की तरफ बात करें तो अगला ज़ोडिक साइन फिर आता है कैंसर बुर्ज सरतान। कैंसेरियंस वाले जो हैं वो बेशुमार ज़हानत के हामिल नज़र आते हैं इस पूरे महीने में।
اس پورے مہینے میں ان کے سوچ میں متفارق آئیڈیاز ہوں گے، بے شمار سوچ ہوگی، اور بہت ساری ان کے ذہن یا سوچ میں اس طرح کے الفاظ ہوں گے جس سے یہ دوسروں کو قائل کر سکیں، دوسروں کو اپنے آئیڈیاز کے اوپر، اپنی بات کے اوپر، اپنے ایموشنز کے اوپر، اپنے خوابوں کے اوپر، اور اپنا جو بھی ان کا مقصد ہوگا اس مقصد کے اوپر یہ دوسروں کو قائل کریں گے، اور ان سے وہ کام بڑی بخوبی طور پہ نکلوا لیں گے۔ تو اس اعتبار سے ان کی زندگی میں ذہانت بے شمار ہے، کمیونیکیٹو ہے، ایکسپریسو ہے، اپنے آئیڈیاز کو ڈیلیور کرنے کی ان کو کیپیبلٹی پتہ ہے، صلاحیت پتہ ہے، اور اپنے آئیڈیاز کو بہتر طور کے اوپر یہ انجام دینے کے علاوہ دوسروں کے ساتھ مل کے شراکتی طور کے اوپر بھی بلیسنگز حاصل کریں گے۔ اچھا، ان کی بزنس پارٹنرشپ میں بھی پارٹنرشپ میں بھی ان کی زندگی میں چیزیں خوش وقت نظر آتی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اب اس کے بعد آ جاتا ہے تیسرا زوڈک سائن، اور تیسرا زوڈک سائن جو یہاں پہ آتا ہے وہ آ جائے گا سیجیٹیریس برج اکوس۔ سیجیٹیرینز والوں کو دیکھا جائے تو ان کا رولنگ پلانٹ ڈائریکٹلی ان کے ایک تو ذہن کے گھر کو ناظر ہے، پھر ان کے زائچے کے چوتھے گھر کا بھی یہی لارڈ ہے، اور چوتھے گھر کا حاکم ستارہ اپنی کمزور کیفیت سے باہر نکل رہا ہے، یعنی کہ جو پچھلے دنوں یہ سن کے بہت قریب تھا کمبسٹ پوزیشن پہ، وہاں سے یہ باہر نکلے گا، جس وجہ سے ان کے سوچنے سمجھنے کا انداز بہتر ہوگا، پازیٹیو تھاٹس ان کے ذہن سوچ میں آئیں گے، اس کے ساتھ یہ اپنی زندگی میں فلاحی کاموں کی طرف بڑھیں گے، پھر ان کے گھر کے ماحول میں جو بلا وجہ کی ناچاکی چل رہی تھی وہ دور ہونا شروع ہوں گی، گھر کے ماحول میں چیزیں ریئلسٹک اور اپنی اصل حقیقت کی طرف لوٹنا شروع ہوں گی، اچھا، اور اصل زبردست۔ حقیقت جو ہے وہ ہمیشہ ان کو ذہنی طور پہ سکون دلائے گی۔ پھر ان کے زائچے میں ان کی سواری، ان کے پراپرٹی، ایگریکلچر، ٹریڈ، اس اعتبار سے کوئی بھی کام اگر یہ کرنا چاہیں گے تو اس میں ان کو کامیابی ممکنہ طور پہ مل پائے گی۔ اس کے زبردست۔ ساتھ ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں ذاتی طور کے اوپر زائچے کے کریئر، کاروبار کا جو فوائد یا حصول ہے وہ ان کو اپنے ہوم لینڈ سے دور ملتا ہوا نظر آئے گا، ٹھیک ہے۔ یعنی کہ یہ کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جو کہ ٹریڈ میں ہے، کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس میں ان کا سورس آف انکم جو ہے وہ اپنے ہوم لینڈ سے دور سے آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ چاہے یہ اپنے ہوم لینڈ میں موجود ہوں لیکن سورس آف انکم جو ہے وہ باہر سے جنریٹ ہو رہا ہے، تو وہاں پہ ان کو فائدہ بلیسنگز لازمی طور پہ ملیں گے۔ ٹھیک ہے، پھر ان کی زبردست۔ زندگی مقدر میں یہ چیز بھی نظر آتا ہے کہ یا تو ان کی شادی کے اعتبار سے کچھ چیزوں کا فکسڈ ہو جانا، بات چیت کا فائنل ہو جانا، رشتوں کا پرپوزلز کا فائنل ہو جانا، اور اس کے علاوہ اگر یہ آلریڈی پہلے سے شادی شدہ ہیں تو ان میں جو پہلے جولائی کے 15 دن ہیں وہ تو ان کی زندگی میں بے شمار خوشگوار ہیں، اور پہلے 15 دن میں کوشش کریں کہ انہوں نے جتنی کمٹمنٹس پوری کرنی ہے اپنی میرٹل لائف کے اعتبار سے وہ پہلے 15 دن میں کر لیں، تاکہ ان کو اگلے 15 دن میں کسی بھی طور پہ مایوسی، پریشانی یا مس کمیونیکیشن نہ ہو۔ تو پہلے 15 دن ان کو اپنی تمام تر ایسی چیزیں جو کہ انہوں نے کمٹمنٹس کے اعتبار سے پوری کرنی ہے وہ پہلے 15 دن میں ان کو کر لینی چاہیے۔ زبردست۔ تو یہ 3 زوڈک سائن ہوئے، اور چوتھے زوڈک سائن کی بات کی جائے تو چوتھا جو زوڈک سائن ہے وہ ہے ایکویریس برج الدلف۔ ایکویرینس والوں کی زندگی میں ایک تو پیسہ جو ہے وہ ان کے اوپر عاشق نظر آتا ہے، اچھا، دوسرا ان کی زندگی میں گھر کے ماحول میں خوش بختی نظر آتی ہے، دوسرا ان کے ذائچے میں یہ کوئی ایسی ڈیل اگر کر رہے ہیں جو پراپرٹی میں ہے، وہیکل میں ہے، سواری کو سیل پرچیز کی طرف لے کے جا رہے ہیں تو وہاں سے ان کو فائنینشلی طور پر بینیفٹس ملیں گے۔ زبردست۔ پھر ان کے ذائچے میں دیکھا جائے تو یہ کوئی ایسا کام یا بزنس کر رہے ہیں جو کہ لینڈ یا ایگریکلچر سے ہے، یا کوئی اجناس سے ہے، کوئی زمین سے جڑی چیز سے ہے، چاہے یہ کوئی ایسا کام کر رہے ہوں جو کہ فروٹ کا بھی ہو، تو اس سے بھی اللہ تعالیٰ ان کو فائنینشلی طور پہ بلیسنگ کی طرف لے کے جائے گا۔ اچھا، پھر ان کے ذائچے میں دیکھا جائے تو ان کے ذائچے میں کافی حد تک جو ایک اگریسونیس ان کے اوپر حاوی تھی کہ یہ چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر بلا وجہ چڑچڑے پن کی طرف آ رہے تھے، غصے کی طرف آ رہے تھے، اور خام خواہ بحث کو طوالت دے رہے تھے، لڑنے کی طرف آ جاتے تھے، وہ چیز ان کے ذہن سے ہٹ جائے گی۔ اس اعتبار سے ان کے مزاج میں بڑا ٹھہراؤ ہوگا، کام ہوں گے، اپنی زندگی میں چیزوں کو بڑے تحمل مزاجی کے ساتھ لے کے چلیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو تھوڑا سا احتیاط کرنے کی اس پورے مہینے کے 15 سے 31 جولائی تک، 15 جولائی سے 31 جولائی تک ان کو اس چیز کی تھوڑی سی کیئر کی ضرورت ہے کہ یہ اپنی جو میرٹل لائف ہے ان میں 1 to 1 کمیونیکیشن جو ہے اس کو پریفر کریں، کسی بھی طور کے اوپر کسی تیسرے بندے کو بیچ میں انوالو نہ کریں، کیونکہ حاسدین کی بد نظری جو ہے وہ 15 سے لے کے 31 جولائی تک نظر آتی ہے یعنی کہ کہ اپنے ان کی معاملات کو خود دیکھیں۔ اپنے معاملات کو خود دیکھیں، اسپیشلی اپنے اسپاؤزل ریلیشن شپ میں۔ ٹھیک تو ہے۔ میرٹل لائف میں چیزوں کو خود 1 to 1 کمیونیکیشن کی طرف لے کے چلیں، کسی تیسرے کے ذریعے پیغامات اور چیزوں کو بھجوانا یا پیغام رسانی کروانا وہ ان کے لیے مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ کروائے گی۔ پہلے ٹھیک ہے۔ 15 دن ایسی کوئی چیز نہیں ہے، لیکن 15 سے لے کے 31 جولائی تک کا جو سینیریو ہے اس میں ان کو تھوڑی سی احتیاط اور کیئر کی ضرورت ہوگی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، اگر ان کے ہم ریٹنگ کریں تو نمبر 1 سب سے زیادہ فائدہ کون سا اٹھا رہے ریڈنگ اگر دیکھی جائے تو اس میں سب سے زیادہ بینیفٹس یا فوائد جو ملیں گے اوبویسلی وہ ملیں گے ٹورس کو، پھر اس کے بعد آ جائے گا ایکویریس، پھر آ جائے گا سیجیٹیریس، اور پھر آئے گا کینسر۔ ٹھیک ہے، اور ریمیڈی بھی بتا دیں گے؟ ریمیڈی کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اوبویسلی یہ ریمیڈی جو ہے یہ سب زوڈک سائنس کے لیے ہے، مطلب وہ زوڈک سائن جو کہ ان 4 میں ہیں ان کے لیے بھی، اور وہ زوڈک سائن جو کہ ان 4 میں نہیں ہے۔ ریمیڈی کے طور کے اوپر دیکھا جائے تو مرکری کیونکہ یہاں پہ ویک ہو رہا ہے تو یہ پورے مہینے میں آپ نے ہر بدھ والے دن
سبز رنگ کی کسی بھی چیز کا صدقہ دینا ہے، جس میں کوئی سبزی ہو سکتی ہے، اس میں کوئی سبز کپڑا ہو سکتا ہے، کوئی سبز دال ہو سکتی ہے، یا سبز رنگ کی کوئی بھی چیز جو آپ اپنے ملک، اپنے شہر اور اپنے ریجن کے مطابق آسانی سے چیریٹی کر سکیں، تو سبز رنگ کی چیزیں آپ دے سکتے ہیں۔ ایون آج کل جیسے کہ گرمی کا موسم ہے، تو اسپیشلی ہمارے کراچی کے جو لوگ ہیں، وہاں کا بڑا فیوریٹ ڈرنک ہے پکولا، وہ سبز رنگ کا ہوتا ہے، تو آپ سبز رنگ کا ڈرنک بھی جو ہے لوگوں میں بانٹ سکتے ہیں، تقسیم کر سکتے ہیں۔ اس ٹھیک ہے، سے ایک تو لوگوں کی پیاس بھی بجھے گی، آپ کو دعا بھی ملے گی، اور آپ کی سبز رنگ کی ریمیڈی بھی ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر۔ پلیٹ زنجانی صاحب فنڈ۔ ہمارے ساتھ موجود تھے، 4 بروج کے حوالے سے بتا رہے تھے جو جولائی میں خوش نصیب ہوں گے۔ اس کے علاوہ زنجانی صاحب کا نمبر ہماری اسکرین پر موجود ہے، اگر آپ رابطہ کرنا چاہتے ہیں یا اپنا پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ مجھے اور زنجانی صاحب کو اجازت دیجیے، بہت شکریہ سر، سلام پاکستان۔